अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मात चैनल की जानिब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और एक सिफली अमल के साथ हाजिर हूँ। ये आतिशी तावीज़ है जो आज हम आपके लिए पेश करेंगे और ये सब आपके सामने यहाँ बनाया जाएगा, मुकम्मल आपको दिखाया जाएगा बना के, और आपके सामने ही सब कुछ होगा और इसका तरीका भी मुकम्मल आपको बताया जाएगा किस तरीके से आपने इसको यूज़ करना है। ये एक ही दिन का अमल है, एक ही दिन आपने करना है और आपने कब करना है, ये बुध के दिन आपने करना है, लेकिन 9 चंदा बुध होना चाहिए। यानी जैसे ही इस्लामी चांद एक नज़र आता है, उस चांद का जो पहला बुध होगा वो बुध जब ख़त्म हो जाएगा तो उस रात को आपने इसको बनाना है और ये अमल आपने उसी रात में करना है। उसी रात में आप तावीज़ बनाएंगे और उसी रात आप इस नक्श को, इस तावीज़ को जलाएंगे, तो एक ही रात का ये अमल होगा। आप देख लें कि आपका कितना टाइम इस तावीज़ के बनाने में सर्फ होगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन ऑन हो जाए। दोस्तों, ये नाजायज़ मोहब्बत हासिल करने का तावीज़ है। अगर कोई नाजायज़ मोहब्बत के लिए करना चाहता है तो वो कर सकता है, लेकिन हमारी रिक्वेस्ट, हमारी गुजारिश हमेशा से यही रहती है कि आप नाजायज़ काम के लिए इसको ना करें। लेकिन इस अमल को इसको मुसलमान भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मुसलमानों के लिए मना है, मुसलमान भी कर सकता है और नॉन मुस्लिम भी इसको कर सकता है। ये तावीज़ आपने बनाना है और बनाने के बाद आपने इसको उसी जगह पर, उसी वक्त आपने इसको जलाना है। लेकिन अगर आपके मतलूब का, महबूब का घर आपके घर के नज़दीक है तो फिर आपने उसके घर की दीवार के करीब जाके जलाना है। लेकिन अगर आपका मतलूब किसी और सिटी में है या किसी और कंट्री में है तो फिर ये आपको इजाज़त है कि आप किसी वीराने में जाकर या किसी अलग जगह पर बैठकर इसको बना सकते हैं और इसको वहाँ जला सकते हैं। ये ऐसा आतिशी तावीज़ है जिसका वार कभी ख़ता नहीं जाता। आप इसको आजमा के देखें। अब मैं मज़ीद आपका वक्त ज़ाया नहीं करूँगा और आपको तावीज़ की जानिब लेके चलूँगा। ये मैं लिखता जाऊँगा और आप इसको देखते जाएंगे और उसी हिसाब से फिर आपने लिखना है। अब मैं बोलूँगा नहीं, किसी ख़ास मकाम जहाँ होगा तो वहाँ फिर मैं आपको बोल के बताऊँगा कि अब आपने इसको कैसे करना है। ये देखें, ये मैंने लिखा है आपके सामने। ये जीम है, उसके बाद लाम है, फिर हमज़ा है, फिर 313 लिखा हुआ है, उसके बाद फिर एक बड़ा हमज़ा है, उसके ऊपर फिर अलिफ है, नीचे फिर हमज़ा है, ऊपर फिर हमज़ा है, और उसके बाद आगे आपने नाम मतलूब लिखना है। मवालदा, मतलूब का नाम, जो भी आपका मतलूब है, मर्द है तो आप मर्द का नाम लिखेंगे। उसके बाद पिन लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। अगर मतलूब औरत है, मतलूब का नाम लिखा जाएगा, फिर उसके बाद बिंत लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। ये इतना हिस्सा, इसका जो तीसरा हिस्सा है, ये मुकम्मल हो गया। अब हम आगे चलेंगे। ये देखें, ये मैंने ऐन लिखा है ऊपर और नीचे 2 दफ़ा हे लिखा हुआ है। ये भी हे है और ये भी हे है, ये 2 दफ़ा हे लिखा हुआ है। ये अलामत आप तीन मरतबा बनाएंगे, 3 मरतबा लिखा जाएगा इस तरीके से, और उसके बाद अलसा ये लिखा जाएगा और उसके बाद फिर यही अलामत 3 मरतबा आगे फिर लिखी जाएगी। ये देखिए, ये इस तरीके से आपने इसको बना लेना है। उसके बाद फिर हम यहाँ अलसा लिखेंगे। अब इसके आगे नाम तालिब आएगा। नाम तालिब वालदा। अब ये ऊपर जब आपने पहली लाइन लिखी है तो यहाँ मतलूब का नाम आपने लिखना है
اور آخر میں جب الصاع لکھنا اس کے بعد آپ نے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام لکھنا. آپ اگر مرد ہیں اپنا نام لکھیں گے طالب کی جگہ پہ اور آگے بن لکھیں گے, پھر آگے والدہ کا نام لکھیں گے. اور اگر آپ خاتون ہیں اپنا نام لکھیں گی طالب کی جگہ پہ, آگے بنت لکھا جائے گا, پھر اس کے آگے اپنی والدہ کا نام لکھیں گے. یہ ہے تعویذ, یہ جو آپ کے سامنے آ چکا ہے. یہ یہاں سے آپ اس کا پرنٹ آؤٹ بھی لے سکتے ہیں. یہ میں نے آپ کے سامنے مکمل رکھ دیا ہے. میں آپ کو الگ سے یہ ویڈیو میں بنا کر نہیں دوں گا, یہ آپ کے سامنے موجود ہے. اس اچھی طرح سے دیکھ لیں, میں نے ایک ایک لفظ لکھ کر اور بول کر آپ کو بتا دیا ہے کس طریقے سے آپ نے اس کو بنانا ہے. اب یہ تعویذ آپ کا بن چکا, تیار ہو چکا. اب آپ نے ویٹ کرنا ہے تھوڑی سی دیر. یہ رات کو آپ نے شروع کیا, بدھ کا دن ختم ہوا اور اس کے بعد آپ نے عشاء کے بعد 10 بجے 11 بجے آپ نے اس کو بنایا. اب بنانے میں اتنا ہی وقت لگے گا جو کہ آپ کے سامنے لگ چکا ہے, اس سے زیادہ وقت نہیں لگنا, اتنا ہی کام ہے. یہ آپ نے بنا لیا. اس کے بعد آپ اس کو, اگر آپ کا مطلوب آپ کے گلی محلے میں کہیں رہتا ہے, اسی جگہ پہ جہاں آپ رہتے ہیں, تو آپ اس کو لے کر نکلیں گے. آپ کے ہاتھ میں لائٹر یا ماچس آپ کے ساتھ ہوگی, تو آپ وہ بھی لے کے جائیں گے اور اس کو آپ وہاں اس کے گھر کے قریب 10-12 فٹ 15 فٹ 20 فٹ کے فاصلے پہ جلائیں گے اور اس کی راکھ کو سنبھالیں گے. راکھ کو نیچے زمین پر نہیں گرنے دینا. اور اس کی راکھ کو آپ اگر محبوب کے گھر میں پھینک سکیں تو بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. اگر نہ پھینک سکیں تو کم از کم اس کی دیوار پہ آپ نے اس کو لازمی پھینکنا ہے, اس کی دیوار پہ جا کے یہ لگے. اور اگر آپ کا مطلوب آپ کی سٹی میں نہیں ہے, آپ کے کنٹری میں نہیں ہے, باہر ہے, تو پھر جہاں آپ موجود ہیں, جہاں آپ نے اس تعویذ کو بنایا ہے, اسی جگہ پہ آپ نے اس کو جلا دینا ہے. اور جلا کر پھر اس کی جو راکھ ہے اس کو آپ نے محفوظ رکھنا ہے اپنے پاس. کسی ماچس کی ڈبی میں ڈال کر رکھ لیں یا کسی شاپر میں ڈال کر رکھ لیں, کسی بھی طریقے سے اس کو سنبھال لیں. اور جب آپ کو موقع ملے اس کے گھر کے قریب جانے کا تو آپ نے اس کی دیوار پہ پھینکنا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ جب تک آپ اس کو اس کی دیوار پر نہیں پھینکو گے تو آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. مسئلہ آپ کا انشاءاللہ بہت پہلے حل ہو جائے گا. لیکن یہ ہے کہ تعویذ کو وہ جو راکھ ہے اس کو آپ نے زمین پر نہیں پھینکنا. اگر آپ کو سنبھالنا مشکل ہو تو پھر آپ اس کو کسی شاپر میں بند کر کے زمین میں بھی دفن کر سکتے ہیں, اس طرح بھی ہو جائے گا. پھر اگر محبوب کے در پر یا اس کی دیوار پر نہ بھی گرا سکیں تو پرابلم نہیں ہوگی. لیکن یہ ہے کہ آپ نے اس کو جلانا ہے. تو یہ ماچس میرے پاس بھی موجود ہے, میں آپ کو اس کو جلا کر بھی دکھاؤں گا. یہ بنانے کے بعد آپ کا آخری کام یہ ہے, آپ نے اس کو اس کونے سے جلانا ہے. اس کونے سے نہیں جلانا, اس سے نہیں جلانا, اس سے نہیں جلانا. یہ جو رائٹ کونا ہے نیچے والا, اس پہ اس سے آپ نے اس کو جلانا ہے. یہ مکمل جل جانا چاہیے. یہ دیکھیں, یہ مکمل جل گیا, آپ کے سامنے ہے. آپ نے اب اس کی راکھ کو کسی بھی چیز میں سنبھالنے, تاکہ اگر آپ مطلوب کے گھر کے قریب موجود ہے تو پھر سنبھالنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو ایسے اٹھائیں اور مطلوب کی دیوار پہ مل دیں یا وہاں پھینک دیں, دیوار کے اوپر ٹچ ہو جائے. بس خیال یہ کرنا ہے کہ جہاں آپ دیوار پہ لگائیں گے وہاں نیچے نالی وغیرہ نہ ہو. اگر نالی ہو تو پھر اس کو آپ ہاتھ سے پکڑ کے ایسے دیوار پہ مل دیں گے. دیوار پہ پھینکنا نہیں, پھر کیونکہ نالی میں نہ گرے. آپ نے اس کو دیوار پہ مل دینا ہے, یا پھر آپ اس کو سنبھال کے رکھ لیں. اگر مطلوب آپ کا دور ہے تو اس طریقے سے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. تو دوستو, آج کی ہماری ویڈیو یہاں تمام ہوتی ہے, اور ہم اپنا جو عمل آج ہم نے بتانا تھا آپ کو بتا چکے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے نیک مقصد میں کامیاب و کامران کرے. اور چلتے چلتے آپ سے پھر گزارش ہے کہ یہ چینل آپ کا اپنا ہے, اس کو سبسکرائب کریں, ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں. اجازت چاہتا ہوں, ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.